मेरे अज़ीज़ दोस्तों, आप सबको NAQ TV4 पर खुश आमदीद। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, रिश्वत की रकम अगर फ़ायदारे के नाम पर ली जाए या किसी ट्रस्ट के नाम पर ली जाए, वो हलाल नहीं हो जाती। रिश्वत रिश्वत रहती है। अगर आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं, आप सब्सक्राइब भी करें, हमारी वीडियो पसंद आए लाइक भी करें और अपने करीबी चीज़ों को, दोस्तों को शेयर भी करते हुए बेल आइकॉन को क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहें। मेरे अजीज दोस्तों, रफाई इदारे या ट्रस्ट को मिलने वाली रिश्वत नजायज़ और नजायज़ ही। अगर ट्रस्ट इस रिश्वत को कबूल कर सकते हैं तो हमें ट्रस्ट वाली बात कानूनी तौर पर जायज़ नहीं, इसलिए हमें 190 मिलियन पाउंड के केस में मुकम्मल तौर पर यकीन कामिल है। इसमें मुल्ज़मान को सज़ा सुनाई दी जाएगी। ट्रस्ट की कोई कानूनी हैसियत नहीं। रिश्वत के पैसों से रूहानी तालीम देने का भी कोई तरीका नहीं, कोई बरम नहीं। रिश्वत रिश्वत होती है। और जो इस वक्त मुज़ाकरात के डोर पे मुज़ाकरात हो रही है, आज सेनेट की फ़ज़ा में मुज़ाकरात के भी तार तार हो चुके और ऊ की वादों की गूंज में मुज़ाकरात का भी अंजाम की तरफ पहुंच चुका। सवाल यह है, एक तरफ मुज़ाकरात की नाकामी का मंजरनामा है, अगर दूसरी तरफ देखा जाए सदा का भी वही मंजरनामा है। अगर हम आपको ये बताने की कोशिश करेंगे ये दोनों मंजरनामे मिलकर पाकिस्तान की सियासी फ़ज़ा पर क्या असर डालेंगे, ये दोनों सूरत हाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए कैसी रहेगी, क्या इस सूरत हाल से तहरीक इंसाफ किसी दबाव में आएगी या किसी प्रेशर में आएगी। हम समझते हैं तहरीक इंसाफ एक तरफ मुज़ाकरात की नाकामी, दूसरी तरफ सज़ा मिलने की सूरत में दबाव का शिकार नज़र आएगी। लेकिन क्या ये बेहतरीन सवाल है, वो इस दबाव से निकलने के लिए क्या कोशिश कर सकती है? क्या वो एक बार फिर सड़कों को गर्म करने की उठा लेगी? क्या वो फिर इस्लामाबाद की सड़कों को एक बार फिर एहतजाजी मज़ारों की नज़र करेगी और हम देखा जाएगा फिर क्या वो इस्लामाबाद पर फिर हमलावर होंगे? क्या इस बार भी इस्लामाबाद पर हमलावर होने के साथ साथ अंदरूनी दबाव का भी इस्तेमाल किया जाएगा? क्या ये तमाम दारोमदार ट्रम्प इंतज़ामिया पर किया जाएगा? और क्या ट्रम्प इंतज़ामिया अपने दबाव की वजह से इन मामलात को हल करने की कोशिश करेगी? फिर सवाल ये है, ये तहरीक इंसाफ की हिकमत अमली कितनी कामयाब रहेगी? ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो अमेरिका में आबाद हैं, जो इंग्लैंड में हैं, जो यूरोप में हैं, क्या वो अपना असर ट्रम्प इंतज़ामिया पर, इंग्लैंड की हुकूमत पर या यूरोपियन ओवरसीज़ यूरोपीय पार्लियामेंट के ऊपर अपना दबाव बढ़ा सकते हैं या नहीं?
اصل میں تحریک انصاف کی یہ حکمت عملی کتنے فیصد کامیاب رہے گی؟ کیا ٹرمپ انتظامیہ عمران خان کے لیے اتنا پریشر ڈالے گی کہ ریاست کے تمام ستون اس کے دو دانوں قدموں پر جھک جائیں گے یا نہیں؟ ہمیں نہیں لگتا، ہمیں تو یہ لگتا ہے جیسے تمام پلان ناکام ہوئے، نامراد ہوئے، فلاپ ہوئے، اور آنے والا بین الاقوامی پلان، چاہے وہ ٹرمپ انتظامیہ کا ہو، چاہے برٹش گورنمنٹ کا ہو، چاہے یورپی یونین کا ہو، وہ بھی پہلے پلان کی طرح ناکام و نامراد رہے گا۔ لیکن جب تک مکمل ناکام نہ ہوگا، تحریک انصاف اور پی ٹی آئی اس پر مکمل کھیلنے کی کوشش کرے گی اور گنونے الزامات لگائے گی، اور ایک نیا جو بیانیہ عمران خان نے اپنی ہمشیر گان، اپنے وکلاء، اپنی پارٹی کے لیڈران اور اوورسیز پاکستانی، چاہے وہ امریکہ میں بیٹھے ہوں، چاہے یورپ میں، چاہے انگلینڈ میں، ان کو ایک بیانیہ دے دیا گیا۔ اب وہ حسین نواز، نواز شریف، زرداری کو 190 ملین پاؤنڈ کے اسکینڈل میں فیصلہ رکوانے کے چکر میں ان کے خلاف پراپوگنڈا کیا جائے گا، اور بلکہ آج سے یہ پراپوگنڈا شروع ہو چکا ہے۔ سوشل میڈیا اٹھا کر دیکھ لیں، چاہے وہ پرنٹ میڈیا ہو، چاہے ٹویٹر ہو، چاہے انسٹاگرام ہو، آج سے بیانیہ یہ شروع ہو چکا ہے حسین نواز، نواز شریف، آصف زرداری کے خلاف، اور اندرون پاکستان ان کے وکلاء فیصل چودھری ہوں، ان کے 2 نمبر سیاسی رہنما ہوں، انہوں نے بیانیہ دینا شروع کر دیا، اور الیکٹرانک میڈیا پر ٹاک شو میں یہ بیانیہ انہوں نے بڑھ چڑھ کر دینا شروع کر دیا۔ میرے عزیز دوستو، اگر جھوٹ سیکھنا ہو اس پارٹی سے سیکھیں، روحانیت کا نام لے کر جھوٹے بیانیے بنانے میں یہ ماہر ہیں۔ اس وقت سوال یہ ہے، ان تمام بیانیوں، ان تمام حکمت عملیوں کے ناکامی کے بعد کیا ہوگا؟ کیا اس کے بعد وطن عزیز میں سیاسی استحکام آئے گا یا نہیں آئے گا؟ کیا اس کے بعد پاکستان کے حالات پاکستان میں حل ہوں گے یا نہیں ہوں گے؟ یہ ایک سب سے بڑا سوال سامنے نظر آ رہا ہے۔ ہمیں ابھی سے یہ نظر آ رہا ہے سیاسی عدم استحکام برقرار رہے گا۔ ان کی کوشش یہی رہے گی ٹرمپ انتظامیہ بین الاقوامی دباؤ پاکستان کے اوپر پڑتا رہے، پاکستان کی معیشت ناکامی کی طرف جائے، اور پاک فوج بھی ناکامی کی طرف رخ کرے۔ میرے عزیز دوستو، یہ ان کے مظنون، یہ ان کے فساد برے خیالات ہیں، ان کے یہ بیانیے ہیں، کسی طرح پاکستانی ریاست کو ڈاؤن کیا جائے، اور کسی طرح دشمنان پاکستان کے ساتھ مل کر پاکستان کا تنچا پنچا کیا جائے۔ میرے عزیز دوستو، چاہے وہ دالتی مور ہوں، دالتی سہولت کار ہوں، چاہے وہ سیاسی ہوں، چاہے بین الاقوامی سہولت کار ہوں، چاہے طالبان کے سہولت کار ہوں، اس وقت سارے پاکستان پر گدوں کی طرح پل پڑے ہیں۔ آئیے رب کریم سے دعا کریں پاکستان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، پاکستان کی راہ میں جتنے روڑے اٹکانے والے ہیں ان کو تباہ و برباد کرے، پاکستان کو قائم و دائم رکھے۔ اللہ کرے ایسا ہی ہو۔ میرے عزیز دوستو، اگر آپ کو ہمارا پروگرام پسند آئے، اس کو لائک بھی کریں، اس کو شیئر بھی کریں، اور کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنا نظارہ خیال کرتے ہوئے NAQ TV4 کو سبسکرائب کریں، جاتے جاتے بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو
آپ تک پہنچ رہے ہیں۔ اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔